أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأذل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمودا وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ولقد أتوا على قرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل السبيلا. سورہ فرقان کی آیت نمبر 34 سے 42 تک آیتیں میں نے تلاوت کی ہے. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ وہ لوگ اپنے شہروں کے بل وہ اپنے چہروں کے بل گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دیے جائیں گے. ان کا ٹھکانہ بہت ہی برا ہے اور وہ لوگ سب سے زیادہ گم گشتہ راہ ہیں. اور ہم نے موسیٰ کو تورات دی اور ان کے بھائی ہارون کو ان کا وزیر بنا دیا. بس ہم نے کہا کہ آپ دونوں اس قوم کے پاس جائیے جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلا دیا. پھر ہم نے انہیں اکثر ہلاک کر دیا. یہاں سے چند انبیاء کرام اور ان کی قوموں کے واقعات بیان کیے جا رہے ہیں تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جائے کہ کفار مکہ آپ کی جو تکذیب کر رہے ہیں، آپ کو جو جھٹلا رہے ہیں، تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. گزشتہ مشرک قوموں نے بھی اپنے نبیوں کی اسی طرح تکذیب کی تھی، اسی طرح جھٹلایا تھا. اس لیے آپ دل چھوٹا نہ کیجئے اور پیغام رسانی کے کام میں دل جمعی کے ساتھ لگے رہیے. اور یہ واقعات اس لیے بھی بیان کیے جاتے ہیں تاکہ مشرکین مکہ ان سے عبرت حاصل کریں کہ اگر وہ بھی اپنے کفر اور سرکشی پر اڑے رہے تو ان کا انجام بھی انہی قوموں جیسا ہو سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو ان کا مددگار بنایا. انہیں حکم دیا کہ وہ فرعون اور حامان اور قبطیوں کے سامنے توحید کی دعوت پیش کریں، اور انہوں نے ایسا ہی کیا. لیکن فرعون اور فرعونیوں نے اللہ کی آیتوں اور نبی کے معجزات کو جھٹلا دیا اور موسیٰ اور ہارون کی دعوت توحید قبول کرنے سے انکار کر دیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں بحر قلزم، بحر احمر میں غرق کر دیا. اور نوح کی قوم نے جب رسولوں کو جھٹلا دیا تو ہم نے انہیں ڈبو دیا اور لوگوں کے لیے انہیں نشان عبرت بنا دیا، اور ہم نے ظالموں کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. اور عاد و ثمود اور کنواں والوں کو اور ان وقتوں کے درمیان پائی جانے والی بہت سی دوسری قوموں کو بھی ہلاک کر دیا. اور ہم نے ہر ایک کے سامنے دوسروں کی مثالیں پیش کی تاکہ عبرت حاصل کریں، اور ہم نے ہر ایک کو ہلاک و برباد کر دیا.
اللہ تبارک و تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو بھی دعوت توحید دے کر ان کی قوم کے پاس بھیجا، لیکن ہزار کوشش کے باوجود وہ لوگ ایمان نہیں لائے، اور نوح علیہ السلام اور ان سے پہلے کے تمام نبیوں کو انہوں نے جھٹلا دیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں طوفان کے ذریعے ہلاک کر دیا اور آنے والے لوگوں کے لیے ان کی ہلاکت کو درس عبرت بنا دیا، اور آخرت میں تو دردناک عذاب ان ظالموں کا انتظار کر رہا ہے۔ پھر قوم عاد اور قوم ثمود کا ذکر ہوا، اور رس کنواں کے قریب رہنے والوں نے بھی اپنے اپنے نبیوں کو جھٹلایا، اور دوسری بہت سی قوموں نے بھی اپنے نبیوں کو جھٹلایا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کو نبیوں کے ذریعے مثالیں دے کر اور دوسری قوموں کے واقعات سنا کر سیدھے راستے پر لانے کی کوشش کی، لیکن جب ان کے حق میں کوئی دلیل اور حجت فائدہ مند ثابت نہیں ہوئی اور اپنے کفر اور انعاد پر ڈٹے رہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سب کو ہلاک کر دیا۔ اصحاب الرسی یعنی کنواں والوں کی تعین میں علماء کے کئی اقوال ہیں۔ سدی کہتے ہیں کہ یہ انطاکیہ میں ایک کنواں تھا جس میں کافروں نے اس حبیب النجار کو قتل کر کے ڈال دیا تھا، جس کا ذکر سورہ یاسین آیت نمبر 20 میں آیا ہے، یا قومی طبع المرسلین میں آیا۔ ابن جریر کی نزدیک راجع یہ ہے کہ ان سے مراد اصحاب الاخدود ہیں، جن کا ذکر سورہ بروج میں آیا ہے۔ اور اہل قریش کا گزر اس بستی سے ہو چکا ہے جس پر پتھروں کی بدترین بارش کر دی گئی تھی، کیا وہ لوگ اسے دیکھتے نہیں بلکہ وہ دوبارہ زندہ کیے جانے پر یقین نہیں رکھتے؟ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم نوط کی بستیوں صدوم اور عمورہ کا ذکر کیا ہے، جن کے رہنے والوں نے لوط علیہ السلام کو جھٹلا دیا، ان کی دعوت کو قبول نہیں کیا اور فعل لواطت پر مصر رہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ہلاک کر دیا۔ مشرکین مکہ اپنے تجارتی سفروں میں شام اور فلسطین جاتے ہوئے ان بستیوں سے گزرتے تھے اور دیکھتے تھے کہ اب وہ بستیاں نشان عبرت بن گئی ہیں، لیکن اس سے عبرت حاصل نہیں کرتے تھے، اس لیے کہ انہیں آخرت میں حساب اور جزا و سزا پر یقین ہی نہیں تھا۔ اور کفار مکہ جب بھی آپ کو دیکھتے ہیں تو آپ کا مذاق اڑاتے ہیں، کہتے ہیں کیا یہی ہے وہ آدمی جسے اللہ نے رسول بنا کر بھیجا ہے؟ قریب تھا کہ یہ شخص ہمیں ہمارے معبودوں سے دور کر دیتا، اگر ہم ان کے بارے میں ثابت قدم نہ رہے ہوتے، اور جب وہ لوگ عذاب کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے تو انہیں معلوم ہو جائے گا کہ کون سب سے زیادہ گمراہ تھا۔ مشرکین مکہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی مجلس یا راستہ میں چلتے ہوئے دیکھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کر کے آپس میں نہایت حقارت آمیز انداز میں کہتے کہ یہی ہے وہ جسے اللہ نے اپنا رسول بنا کر بھیجا، یعنی اس کے علاوہ اور کسی پر اللہ کی نظر نہیں پڑی، ہم تو بچ ہی گئے کہ اس کے جھانسے میں نہیں آئے اور اپنے دین پر قائم رہے، ورنہ ہمارے معبودوں کی عبادت سے روک ہی لیتا۔ تو آیت نمبر 42 کے آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جب وہ لوگ اپنی آنکھوں سے دنیا یا آخرت میں عذاب کو دیکھ لیں گے تو انہیں پتہ چل جائے گا کہ کون راہ راست سے بھٹکا ہوا ہے، وہ یا اللہ کے رسول اور مومنین۔ دنیاوی عذاب کے اعتبار سے میدان بدر میں جس طرح کفار مکہ قتل کیے گئے اور جو رہ گئے قید کر لیے گئے، وہ اس بات کی بین دلیل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے مقابلے میں وہی لوگ گمراہ تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔